सभी के हाथ में अपना पासपोर्ट, वो फोटो लगी है ये वीज़ा कॉपी, और इसके पीछे आपकी रिटर्न टिकट है। अगर आपने वापस आना है तो आपने टिकट संभाल के रखनी है, ये कॉपी संभाल के रखनी है, और अपना पासपोर्ट, ये तीन चीज़ की जिम्मेदारी है। पासपोर्ट हालांकि जब आप उतरोगे तो हमारा स्टाफ और होटल मैनेजमेंट वहाँ आपसे ले लेगा, लेकिन टिकट और कॉपी आपने निकाल लेनी है। ये शिकायत मत करिएगा कि हमने दे दी वो लेके गया, पासपोर्ट फिर देना है, वीज़ा तो आने वाली है। सबसे पहले अब ये पूरे सफर में दो जिम्मेदार आपके साथ है, एक मौलाना मतीन साहब, एक उमर भाई। وزينت عرشه ومداد كلماته يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا آپ ہی ہمارے رب ہیں، آپ ہی خالق اور مالک ہیں، اللہ ہم آپ کے غلام ہیں، اللہ ہم آپ کے بندے ہیں، اللہ آپ کی ذات پاک ہے، ہم گناہوں سے آلودہ ہیں، اللہ یہ لائق نہیں ہے کہ تیرے نبی کے روضے پر ہم پہنچے، مدینے کی سرزمین پر قدم اللہ ہمارے لیے بہت مشکل ہے۔ اللہ جانے سے پہلے پہلے ہمارے آقا تاجدار مدینہ حبیب خدا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم سے راضی کر لے، اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے، ہمارے سفر کو آسان کر دے، قدم قدم پر ہماری مدد فرما دے، قدم قدم پر دستگیری فرما دے، قدم قدم پر ہماری رہبری فرما دے۔ اللہ یہ سفر شروع ہو رہا ہے، اللہ اس سفر کو زندگی کا آخری سفر نہ بنا کر بار بار حرم شریف کی حاضری نصیب فرما، ہر سال نصیب فرما، ہر وقت نصیب فرما، اے اللہ ہمارے ساتھیوں میں محبت نصیب فرما، ایک دوسروں کا اکرام نصیب فرما، چھوٹوں پر شفقت عطا فرما، بڑوں کا اکرام کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہم اپنے ارادے سے نہیں جا رہے ہیں، اللہ تم نے میرے گھر کے لیے اور میرے نبی کے روضے کے لیے حاضری کے لیے مجھے قبول کیا ہے، اے اللہ ہم تیرے مہمان بن کر جا رہے ہیں، اللہ تیرے نبی کے مہمان بن کر جا رہے ہیں۔ اللہ دنیا کا کوئی مہمان گھر آتا ہے اس کا اکرام کیا جاتا ہے، اے اللہ تیری طرف سے اکرام اتنا ہی ہو جائے کہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، اے اللہ
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے خیر بلائی کی خوبیوں کی دعا مانگی ہم سب کو عطا فرما کہ برائیوں سے پناہ چاہیے ہماری حفاظت فرما یا اللہ آتے ہوئے میرے بندے اور تیری بندیوں نے بڑی امیدوں کے ساتھ ہمیں دعاؤں کا کہا ہے مولا سب کی حاجت ضرورتیں تو ہی پوری کرنے والا ہے جن لوگوں نے اس مقصد کے لیے دعا کے لیے کہا ہے یا اللہ اس کے مقصد میں ان کو کامیابی نصیب فرما یا اللہ ان کی امیدوں کو پورا فرما ان کی آرزوؤں کو پورا فرما جن بیماروں نے شفا کے لیے کہا ہے ان کی شفا نصیب فرما جو پریشان حال ان کی پریشانی کو دور فرما یا اللہ اسلام کو غالب فرما یا اللہ اسلام کو سربلند فرما یا اللہ عزت عافیت ایمان اور اعمال والی زندگی نصیب فرما اور عزت عافیت ایمان والی ہم سب کو موت عطا فرما یا اللہ ہم جب دنیا سے جا رہے ہوں ہماری زبان پر کلمہ ہو یا اللہ سورہ یاسین پڑھی جا رہی ہو یا اللہ تیرے نبی ہم سے راضی ہو چکے ہوں اللہ اب بھی خوش ہو چکے ہوں میرے اللہ درد کا اور گناہ کا بوجھ ہمارے جسم سے چھٹ چکا ہو ہم سب کو کلمے والی موت نصیب فرما ہماری دعا کو اپنے فضل اپنے کرم ہمارے آقا آج در مدینہ مسجد خدا کے دربار میں جا رہے ہیں خدا ہمارے پاس اس کے علاوہ کوئی واسطہ نہیں ہے کوئی وسیلہ نہیں ہے کوئی صدقہ نہیں ہے یا اللہ آدم نے 40 سال رو رو کر کے جب تیرے نبی کا نام تیرے سامنے پیش کیا آدم کی دعا تو نے منظور کر لی یا اللہ آج ہم تیرے سامنے تیرے نبی کا صدقہ اور نبی کے نواسے حسین ابن علی کا صدقہ نبی کے چچا حضرت حمزہ سید الشہداء کا صدقہ پیش کرتے ہیں خاندان اہل بیت کا صدقہ پیش کرتے ہیں اے اللہ ان کے نام کے صدقے و طفیل میں ہماری دعا کو قبول فرما ہماری دعا کو منظور فرما ہماری دعا کو مقبول فرما ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل علی سیدنا ونبینا وشفیعنا ومولانا محمد وصحبه وبارک وسلم سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین مفتی صاحب کے نمبر پہ دعا ضرور ہے یہ دعا کا بہت طلب گار ہوتی ہے چلو سامنے چلو چلو